اس وقت تو ضروری ہے کہ جو دین اللہ کا دین ہے اس کو دین الہی بولتے ہیں. یہ آیا کرتا تھا خاص خاص بندوں کے لیے, جن لوگوں کے لیے دین آیا, عشق آیا, خواجہ صاحب بن گئے اور داتا صاحب بن گئے. یہ صرف انہی لوگوں کے لیے تھا جن کو اللہ چاہتا تھا. اب اللہ نے اس کو عام کر دیا, جو بھی آئے لبیک. اللہ نہیں سمجھے, جو بھی آئے لبیک, عیسائی ہے, ہندو ہے, سکھ ہے, مسلمان ہے, کوئی بھی ہے, یہ علم سب کے لیے ہے. اور جس میں وہ علم چلا جائے گا وہ تو اللہ کا عاشق ہو جائے گا. جب اللہ کا عاشق ہو جائے گا تو جدھر اللہ ادھر وہ.